मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। वज़कुर रब्बका फ़ी नफ़्सिका तज़र्रुआ। अब कुरान की तिलावत क्योंकि जिक्र है तो इसी ज़िमन में बाकी जिक्र का भी अल्लाह ने तज़किरा कर दिया कि कुरान की तिलावत का हुक्म तो मैंने बयान कर दिया, वैसे जब अल्लाह का नाम लिया जाए तो कैसे लिया जाए, उसमें क्या कंडीशन होनी चाहिए। कुरान कहता है वज़कुर रब्बका फ़ी नफ़्सिका, और आप अपने रब को याद कीजिए अपने दिल में। दिल में इस मुराद ये कि अपनी ज़ात में, दिल में का मतलब ये नहीं कि सोचना है आपने, अपनी ज़ात में। किस तरीके से? तज़र्रुअन, आजिज़ी के साथ, व खीफ़तन, और खौफ के साथ। अल्लाह का जिक्र भी ध्यान से करना चाहिए। व दूनल जहरी मिनल कौल, और कौल में जहर से कुछ कम। क्या मतलब? इतनी जोर से अल्लाह का जिक्र करना कि चीखो पुकार में आ जाए, ये कुरान की नजर में पसंदीदा काम नहीं है। जैसे बाज लोग लाउड स्पीकर खोल के चीख चीख के जिक्र कर रहे होते हैं, ये गलत है। तो दूनल जहरी मिनल कौल, कौल में जो जहर है यानी ऊंची आवाज है, उस ऊंची से थोड़ा कम हो। तो उलमा ने बयान किया कि इतनी आवाज से जिक्र करना जायज है कि किसी दूसरे के आराम में खलल ना हो, और जहर मुफरित ना हो। मुफरित का मतलब होता है बहुत ऊंची आवाज से। तो हल्की हल्की आवाज से उसका फायदा क्या होता है कि आपका जिक्र की तरफ ध्यान लगा रहता है। तो आहिस्ता आवाज से जिक्र करना भी जायज है, इसका तस्करा दूसरी अहादीस से मिलता है। और जहरन जिक्र करना भी जायज है। इतना जहर जो हल्का जहर हो, उसका जवाज हमें कुरान मजीद की इस आयत से पता चलता है। तो इससे भी पता चलता है कि बाज लोग जो जिक्र जहरी को बिल्कुल ही नाजायज कहते हैं, वो भी कुरान की आयत के खिलाफ है। तो हल्का हल्की आवाज से जिक्र करना कि किसी के आराम में खलल वाक़े ना हो, चीखो पुकार की सूरत ना बन रही हो, वक़ार आपका बरकरार रहे, तो ये जिक्र भी जायज है। कुरान कहता है वज़कुर रब्बका फ़ी नफ़्सिका, अपने दिल में यानी अपनी ज़ात में आप अल्लाह का जिक्र कीजिए। ये मैं दिल में का तज़किरा ज़ात में इसलिए कर रहा हूं कि ज़बान से जब तक जिक्र नहीं करेंगे जिक्र का सवाब नहीं मिलता। दिल में सोच लेने से जिक्र का सवाब नहीं मिलता, खूब समझे। हाँ, अल्लाह की अजमत को सोचना ये एक अलग फजीलत की चीज़ है, लेकिन जितनी अहादीस में तस्बीहात आई हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द है, चौथे कलमे का, तीसरे कलमे का, उसके लिए ज़बान हिलानी पड़ेगी। जब तक ज़बान नहीं हिलाएंगे तो सिर्फ दिल में सोचने से वो तस्बीहात का सवाब नहीं मिलता। तो कुरान कहता है बिलगुदुव्वी वल आसाल, अपने रब को याद कीजिए बिलगुदुव्वी, सुबह भी, वल आसाल, और शाम में भी। सुबह शाम अल्लाह का जिक्र कीजिए। वला तकुम मिनल गाफिलीन, और गाफिलीन में से ना हो जाएं। अल्लाह को हर वक्त याद रखा जाए। इस आयत से कुरान की तिलावत की फजीलत भी मालूम होती है, और मुतलक अल्लाह का जिक्र, चाहे वो तिलावत की सूरत में हो या वो सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर की सूरत में हो। कौन सा जिक्र सबसे अफजल है? हदीसों में मुख्तलिफ अल्फाज वारिद हुए। एक हदीस में आता है अफजलु ज़िक्रि ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह है। तो सुबह शाम इसका एहतमाम करना चाहिए। दूसरी हदीस में आता है कलीमतानी खफीफतानी अलल लिसान थकीलतानी फिल मीज़ानी हबीबतानी इलर रहमान। सही बुखारी की हदीस है कि दो कलमे अल्लाह को बहुत महबूब हैं, ज़बान पर बहुत हल्के हैं, और तराजू में, मीज़ान के तराजू में बहुत वजनी है। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही। तो इसलिए उलमा ने कहा जहां भी जिक्र में ये अल्फाज आएंगे ना, सुबहान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वाले, यानी अल्लाह की तस्बीह भी हो और हम्द भी हो, तो वो जिक्र भी बहुत अफजल होगा इस हदीस की रोशनी में। वजह क्या है? सुबहान अल्लाह का मतलब होता है अल्लाह हर ऐब से पाक है, और अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब क्या होता है? तमाम तारीफें अल्लाह में है। तो आप बताएं, किसी की तारीफ इसी तरह होती है कि आप हर किस्म के ऐब की नफी कर दें उससे। जब हम दुनिया में किसी की तारीफ करते हैं तो ये भी कहते हैं कि ये इसमें ये बुराई भी नहीं है, इसमें ये बुराई भी नहीं है, इसमें ये बुराई भी नहीं है, लेकिन इससे तारीफ कामिल नहीं होती। फिर हम उसकी अच्छाइयों को भी हाईलाइट कर रहे होते हैं। तो अगर सिर्फ किसी की अच्छाई बयान की जाए, इसमें यह वहम होता है ठीक है भाई अच्छाइयां तो हैं, लेकिन हो सकता है बुराइयां भी हो इसमें। और अगर किसी में सिर्फ ये कहा जाए कि इसमें ये बुराइयां नहीं है, तो हो सकता है भाई बुराइयां ना हो, लेकिन ये भी तो मुमकिन है अच्छाइयां भी ना हो। तो इसलिए कामिल तारीफ किसी की यही होती है कि बुराई की नफी की जाए कि इसमें कोई बुराई नहीं है, और अच्छाई को साबित किया जाए। तो सुबहान अल्लाह का मतलब अल्लाह हर बुराई से, हर ऐब से, हर अजज से पाक है। और अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब दुनिया में तारीफ के काबिल जितनी भी चीजें हैं वो सारी अल्लाह में मौजूद है। तो
اس لیے جہاں بھی یہ الفاظ آئیں گے نا سبحان اللہ والحمد للہ یا سبحان اللہ وبحمدہ، تو مطلب ایک ہی ہے، اللہ کی میں تسبیح بیان کرتا ہوں یعنی ہر عیب سے پاک ہے یہ بیان کرتا ہوں، وبحمدہ اور اس کی حمد کے ساتھ بیان کرتا ہوں، یہ بتاتا ہوں کہ اس کی تعریف بھی ہے یعنی وہ قابل تعریف بھی ہے۔ تو جہاں بھی ایسے الفاظ آئیں گے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یا سبحان اللہ وبحمدہ، تو اس بخاری کی حدیث کی روشنی میں وہ کلمہ بھی بہت زیادہ فضیلت والا ہوگا، اور قرآن سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اہل جنت کا بھی یہی کلام ہوگا۔ تو اس لیے ہمارے اکابر علماء بزرگان دین یہ سبحان اللہ وبحمدہ یا پھر سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر اس تسبیح کا بہت زیادہ اہتمام کیا کرتے تھے، تو اس کا ہمیں بھی بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے۔ تو قرآن کہتا ہے وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً، عاجزی کے ساتھ، خوف کے ساتھ اللہ کی تسبیح بیان کیجئے، اس کا ذکر کیجئے، تھوڑا اونچی آواز سے کچھ کم، اور صبح اور شام، وَلَا تَكُن مِّنَ الْغَافِلِينَ، اور آپ غافلین میں سے نہ ہو جائیں۔ کیا مطلب؟ جو آدمی ذکر نہیں کرتا اللہ کی نظر میں وہ اللہ سے غافل ہے۔ آگے قرآن کہتا ہے اِنَّ الَّذِينَ عِندَ رَبِّكَ، بے شک وہ لوگ جو تیرے رب کے پاس ہے۔ اب دیکھیں قرآن میں تلاوت کی بھی تذکرہ ہو گیا، اللہ کے ذکر کا بھی، یہ سورت کا بالکل آخری آیت ہے، تو بہت اچھا اختتام ہو رہا ہے اس سورت کا کہ پوری سورت میں اللہ نے آدم علیہ السلام کے واقعات، پھر موسیٰ علیہ السلام کے واقعات، پھر بنی اسرائیل کے واقعات، پھر توحید کے دلائل اور زیتون اور مختلف پھلوں کے قدرت کے اللہ نے نمونے پیش کیے، ہمارے سامنے بیان کیے۔ ان تمام کا حاصل کیا ہے؟ ہم سب اللہ کی غلامی میں آ جائیں اور اللہ کی عبادت کریں، اور اس عبادت کا ایک جز بیان کر دیا کہ قرآن بھی غور سے سنا کرو اور اللہ کا تذکرہ بھی زبان سے کیا کرو۔ اب آگے اللہ جو سورت کا اختتام فرما رہے ہیں وہ اس آیت پر کہ انسان میں تکبر ہے، حالانکہ انسان کا مقام طاقت اور قوت کے لحاظ سے بہت کم ہے، لیکن جو مخلوق اللہ کے پاس رہتی ہے، مقرب فرشتے جو طاقت اور قوت میں انسان سے کئی گنا زیادہ پاورفل ہے، طاقتور ہیں، وہ اللہ کی کبریائی بیان کرنے میں، اللہ کی عبادت کرنے میں، سجدہ کرنے میں تکبر نہیں کرتے۔ تو انسان تو مٹی کا بنا ہوا ہے، ناپاک پانی کا بنا ہوا ہے، وہ کیوں کبر کر رہا ہے اللہ کی عبادت کرنے میں؟ آج دیکھ لینا ہمارے جو لبرل لوگ ہیں، ان کو نماز پڑھتے ہوئے صرف یہ نہیں ہے کہ سستی ہوتی ہے، وہ نماز کو فضول سمجھتے ہیں۔ ابھی ایک لبرل ہیں، ان کا بیان آیا اسی قسم کا کہ ان کو مولویوں سے وحشت ہوتی ہے، داڑھی والوں سے ان کو وحشت ہوتی ہے، پردے دار عورتوں سے ان کو وحشت ہوتی ہے، تو اسلام کے احکام سے وحشت ہوتی ہے، نفرت ہے ان کو۔ یہ تکبر ہے کہ جس خدا نے آپ کو ان احکام کو فالو کرنے کا حکم دیا، آپ اس خدا کو اپنی زندگی سے نکال رہے ہیں، آپ کو اس کے حکم کو فالو کرنے میں عار محسوس ہو رہی ہے۔ تو قرآن کہتا ہے ان الذین عند ربک، اے لوگو اگر تم میرا ذکر نہیں کرتے، مجھے یاد نہیں کرتے، مجھے سجدہ نہیں کرتے، میرے احکام کو فالو نہیں کرتے، کوئی بات نہیں۔ ان الذین عند ربک، وہ لوگ جو تیرے رب کے پاس ہیں یعنی مقرب فرشتے، لا یستکبرون عن عبادتہ، وہ اللہ کی غلامی اور اس کی عبادت میں کبر محسوس نہیں کرتے، حالانکہ وہ انسان سے بہت زیادہ طاقتور بھی ہیں اور فی الحال ان کا قرب بھی اللہ سے بہت زیادہ ہے۔ تو جو جتنا اللہ سے قریب ہوگا اس وقت کے لحاظ سے تو وہی افضل ہوگا، اس فضیلت میں، قرب کے اعتبار سے، اللہ کے دربار میں ہونے کے اعتبار سے وہ بھی وہ تکبر نہیں کرتے۔ وَيُسَبِّحُونَهُ، اور وہ اللہ کی پاکی بیان کرتے رہتے ہیں، وَلَهُ يَسْجُدُونَ، اور وہ اسی کے لیے سجدہ بھی کرتے ہیں۔ اللہ کی اتنی مخلوق ہے، حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اطت السماء وحق لها ان تئط، کہ آسمان فرشتوں کے بوجھ سے چرچرا رہا ہے، اور آسمان کو چاہیے کہ وہ چرچرائے۔ چرچرانے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جب کسی چیز پہ بہت زیادہ بوجھ ہوتا ہے نا تو چوں چوں کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا چارپائی پہ بہت زیادہ بوجھ ہو تو ایسے اس کے کھچنے کی آواز آتی ہے، تو آسمان بھی چرچرا رہا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ ایک بالش جگہ بھی آسمان میں ایسی نہیں ہے جہاں کسی فرشتے کا سر سجدے میں موجود نہ ہو۔ تو اتنی زیادہ فرشتے اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے روزانہ 70,000 فرشتے بیت اللہ کا طواف کرتے ہیں، ایک روایت میں آتا ہے، اور جو ایک دفعہ کر لیتا ہے دوبارہ اس کا نمبر نہیں آتا۔ بہت مخلوق ہے اللہ کی، بڑی طاقتور ہے، وہ سب اللہ کی حمد و ثنا کرتے ہیں، اس کو سجدہ کرتے ہیں، اور اس میں وہ تکبر محسوس نہیں کرتے۔
اور انسان جو ایک غلیظ ناپاک پانی سے بنا، جس کی اس لحاظ سے 2 ٹکے کی اوقات نہیں ہے کہ انتہائی کمزور سمندر اللہ تھوڑا سا اس کی لگام چھوڑ دے تو سمندر اس کو کھا جائے، تھوڑا سا زمین کو ہلا دے تو زمین اس کو کھا جائے۔ لیکن کتنے دنیا میں لوگ ایسے ہیں جو تکبر کرتے ہیں اور اللہ کی عبادت میں عار محسوس کرتے ہیں۔ تو ان آیتوں پر اختتام کیا گیا، جس کا حاصل یہ ہے کہ جب اللہ کی ایسی مخلوق اللہ کی کبریائی بیان کرتی ہے تو انسان کو بھی چاہیے وہ اللہ کی عبادت بھی کرے، نماز کی صورت میں اللہ کے سامنے سجدہ بھی کرے، اور زبان سے بھی اللہ کی توحید بیان کرے اور اللہ کی کبریائی بیان کرے۔